بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ شدید نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے یہ نام اردو میں چار جبکہ انگلش میں سات حروف پر مشتمل ہے شدید نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے بنگلہ دیش نمبر دو پر ہے رشیا اور نمبر تین پر ہے انڈیا شدید کے مختصر انگلش میننگ ہے سویئر انٹینس سٹرونگ یہ نام قرآن پاک میں براہ راست موجود ہے اور اس کا حوالہ یہاں لکھ دیا گیا ہے اردو میں اس کے معنی ہیں شدید بہت زیادہ اور مضبوط امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کر لیں اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ